अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रुख़सतिस सौमी, रोज़ों में रुख़सत के मसाइल। सफ़र में रोज़ा रखना और छोड़ना दोनों दुरुस्त हैं। अन आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा क़ालत अन्ना हमज़ा इब्न अम्रिल अस्लमी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाला लिन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सौमु फ़िस्सफ़्र व कान कसीरस्सियामी फ़क़ाल इन शि'ता फ़सुम व इन शि'ता फ़अफ़्तिर। मुत्तफ़क़ुन अलैहि। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा से रवायत है, हमज़ा बिन अमर अस्लमी रज़ियल्लाहु अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, क्या मैं सफ़र में रोज़ा रखूं? और वो कसरत से रोज़े रखने वाले थे, यानी वो आम दिनों में कसरत से रोज़े रखते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर चाहे तो रख, चाहे ना रख। इसे बुखारी और मुस्लिम ने रवायत किया है। इससे क्या पता चलता है, अगरचे सफ़र में रोज़ा रखने की रुख्सत है, अगर कोई शख्स रोज़ा रख सकता हो तो वो रख ले, यानी रखना मना नहीं। छोड़ने की इजाज़त है, इल्ला ये कि रखने से इंसान मुशक्क़त में पड़ जाए। अन अबी सईदिनिल खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल ग़ज़ौना मा'a रसूलिल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिसित्ता अशराता माज़त मिन रमदाना फ़मिन्ना मन सामा व मिन्ना मन अफ़्तरा फ़लम याइबिस्साइमु अलल मुफ़्तिरी व लल मुफ़्तिरु अलस्साइम। रवाहु मुस्लिम। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु से रवायत है, हम 16वें रोज़े नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जहाद के लिए निकले। हम में से बाज़ लोगों ने रोज़ा रखा और बाज़ लोगों ने रोज़ा छोड़ दिया। ना रोज़ादार ने बेरोज़े पर एतराज़ किया और ना बेरोज़ ने रोज़ादार पर एतराज़ किया। इसे मुस्लिम ने रवायत किया है। इससे क्या पता चलता है, क्योंकि सफ़र में रोज़ा छोड़ने की इजाज़त है, जबकि सहाबा इकराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। बाज़ ने रोज़ा रखा और बाज़ ने नहीं, तो किसी ने भी दूसरे को हकीर नहीं जाना। हमारे यहाँ क्या होता है, एक मामले में दो लोगों की राय मुख्तलिफ हो तो वो एक दूसरे को माफ़ नहीं करते। हर एक समझता है कि वो ज़्यादा बेहतर है और दूसरा उससे कम दर्जे का है। जो ये समझे कि वो कम दर्जे का है दूसरा, वो खुद ब खुद अपना दर्जा ही कम कर लेता है, वरना अल्लाह की दी हुई रुखसत से फ़ायदा उठाने वाला भी अल्लाह ही के हुक्म पर अमल कर रहा होता है। इबादत में असल चीज़ अल्लाह ताला की फर्माबरदारी है। हैज़ व नफास वाली औरत को मज़कूरा हालत में रोज़ा नहीं रखना चाहिए। हैज़ या नफास ख़त्म होने के बाद रोज़े की क़ज़ा अदा करनी होगी। दूध पिलाने वाली हामला औरत को रोज़ा न रखने की रुख्सत है, बाद में सिर्फ क़ज़ा होगी। अन अबी सईदिनिल खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैसा इज़ा ख़ाज़त लम तुसल्ली व लम तसुम फ़ज़ालिका मिन नुक़सानि दीनिहा। रवाहुल बुखारी। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या ऐसा नहीं? हाँ ऐसा है, यानी ऐसा है कि जब औरत हाइज़ा होती है तो ना नमाज पढ़ सकती है और ना रोज़ा रख सकती है, और उनके दीन में कमी की यही वजह है। इसे बुखारी ने रवायत किया है। बहरहाल कमी तो हो रही होती है, जब इंसान एक इबादत नहीं कर रहा होता, ये कमी पूरी कहाँ से होती है? जिस सबब से रोज़ा नहीं रख रही, यानी मसलन दूध पिलाने की वजह से, तो वहाँ दूध पिलाने का अजर अलग से मिल रहा है।
ان انس ابن مالک القعبی رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال ان اللہ وضع عن المسافر الصوم وشطر الصلاة وعن الحبل والمرض الصوم رواہ احمد ابو داود والنسائی والترمذی وابن ماجہ۔ حضرت انس بن مالک کعبی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مسافر کو روزہ مؤخر کرنے اور نصف نماز کی رخصت دی ہے، جبکہ حاملہ اور دودھ پلانے والی عورت کو روزہ مؤخر کرنے کی رخصت دی ہے۔ اسے احمد، نسائی، ابو داؤد، ترمذی اور ابن ماجہ نے روایت کیا ہے۔ وجہ کیا ہے کہ نماز انسان ہر مہینے میں چھوڑتا ہے تو اس کو پورا کرنا مشکل ہے، لیکن روزہ سال میں ایک بار ہے تو اس کی قضا دی جا سکتی ہے۔ پھر دونوں عبادتوں کی کیفیت بھی مختلف ہے۔ اصل حکمت تو اللہ تعالیٰ ہی کو پتہ ہے، ہم تو نہیں جانتے اصل کیا ہے۔ اطاعت اور فرما برداری، روزہ رکھ لو تو رکھ لو، کہا چھوڑ دو تو چھوڑ دیا، نماز پڑھو پڑھ لی، چھوڑ دو چھوڑ دی، قضا کر لو۔ اصل حکم ہے بات ماننا، فرما برداری اور اطاعت کرنا۔ حضرت ابو زناد رحمہ اللہ کہتے ہیں، مسنون اور شرعی احکام بسا اوقات رائے کے برعکس ہوتے ہیں، لیکن مسلمانوں پر ان احکام کی پیروی کرنا لازم ہے۔ انہی احکام میں سے ایک یہ بھی ہے کہ حائضہ روزوں کی قضا تو دے لیکن نماز کی قضا نہ دے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ سفر یا جہاد میں دشواری کے پیش نظر روزہ ترک کیا جا سکتا ہے اور اگر رکھا ہو تو توڑا جا سکتا ہے، اس کی صرف قضا ہوگی، کفارہ نہیں۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خرج الی مکہ فی رمضان فصام فلما بلغ القریض افطر فافطر الناس متفق علیہ۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے مہینے میں مکہ کی طرف چڑھائی کے ارادے سے نکلے۔ جب مقام کرید پر پہنچے تو آپ نے روزہ توڑ دیا اور لوگوں نے بھی توڑ دیا۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ دوران سفر اگر مسافر کو تکلیف محسوس ہو یا تکلیف بڑھنے کا اندیشہ ہو تو روزہ توڑا جا سکتا ہے۔ بڑھاپا یا بیماری جس کے ختم ہونے کی توقع نہ ہو کی وجہ سے روزہ رکھنے کی بجائے فدیہ ادا کیا جا سکتا ہے۔ ایک روزہ کا فدیہ ایک مسکین کو 2 وقت کا کھانا کھلانا ہے۔ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما قال رخص للشیخ الکبیر ان یفطر ویطعم عن کل یوم مسکینا ولا قضاء علیہ، رواہ الدارقطنی والحاکم۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے، بوڑھے آدمی کو روزہ نہ رکھنے کی رخصت دی گئی ہے، لیکن وہ ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو 2 وقت کا کھانا کھلائے اور اس پر کوئی قضا نہیں۔ اسے دارقطنی اور حاکم نے روایت کیا ہے۔ اس حکم کے بارے میں 2 آرائیں ہیں، ایک تو یہی اور دوسری یہ کہ 2 وقت کا کھانا افضل ہے، 2 وقت کا کھانا دیا جائے۔ افضل یہ ہے کہ انسان 2 وقت کا ہی کھانا کھلا دے تاکہ کسی دوسرے کا بھی فائدہ ہو جائے۔ ایسے تمام امور جن میں روزے کی رخصت ہے، مثلا بیماری، سفر، بڑھاپا، جہاد، عورت کے معاملے میں حمل اور دودھ پلانے والی وغیرہ کے ہوتے ہوئے بھی کوئی شوق سے روزہ رکھ لے لیکن بعد میں روزہ نبھا نہ سکے تو اسے روزہ توڑ دینا چاہیے، اس صورت میں صرف قضا ہوگی۔ عن جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما قال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فرأى رحاما ورجلا قد ظلل علیہ فقال ما ھذا فقالوا صائم فقال لیس من البر الصوم فی السفر
متفقن علیہ۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوران سفر لوگوں کا ہجوم دیکھا۔ لوگ ایک آدمی پر سایہ کیے ہوئے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کیا بات ہے؟ لوگوں نے عرض کیا روزہ دار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا دوران سفر اس حالت میں روزہ رکھنا نیکی نہیں ہے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ یعنی اپنی جان پر زائد از بوجھ ڈالنا اور مشقت میں پڑنا کوئی نیکی کا کام، نیکی کی بات نہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔